السلام علیکم ناظرین، کون مسٹریم کے ساتھ میں آج کراچی کے علاقے سی ویو میں موجود ہوں اور ہم یہاں سے ہم ان سے معلوم کریں گے کہ یہ الیکشن میں ووٹ کس کو دیں گے. سر آپ ووٹ کس کو؟ بھائی جان، ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہمارا پارٹی عمران خان کا پسند ہے، تحریک انصاف پسند ہے، لیکن ووٹ کسی کو نہیں دے گا. ووٹ نہ دینے کی وجہ؟ بس کوئی وجہ نہیں، لیکن کسی پہ یقین نہیں ہے. تحریک انصاف پسند ہے، پھر بھی نہیں ووٹ، پھر بھی ووٹ نہیں دے رہا ہوں، کسی کو نہیں دے رہا ہوں. کسی کو بھی پارٹی صرف تحریک انصاف کا پسند ہے. تحریک انصاف پسند ہے. ہاں پسند. میں قوم نیوز ٹیم کے ساتھ راہل میمن، کراچی.